خوب اچھے سے وضو جو مرد مومن کرتا ہے، خوب اچھے سے وضو جو مرد مومن کرتا ہے، خوب اچھے سے وضو جو مرد مومن کرتا ہے، خوب اچھے سے وضو جو مرد مومن کرتا ہے، جس میں تا ناخن سے بھی جس میں تا ناخن سے بھی اس کے گناہ جھڑ جاتا ہے، جس میں تا ناخن سے بھی اس کے گناہ جھڑ جاتا ہے، خوب اچھے سے وضو جو مرد مومن کرتا ہے۔